دیوبند کا عیدگاہ بھی اب شاہین باغ بننے جا رہا ہے۔ کچھ دنوں سے یہاں پر بھی عورتیں جم کر احتجاج کر رہی ہیں۔ میں ان تمام ماؤں اور بہنوں کو سلام کرتا ہوں، خاص طور سے شاہین باغ جو احتجاجات کی بنیاد ہے، اور دعا کرتا ہوں کہ ہر گلی گلی میں شاہین باغ کی ساکھ بن جائے۔ میں تمام احتجاجات کرنے والوں کے لیے چند باتیں بتاؤں گا، آپ کے لیے جاننا یہ بے حد ضروری ہے۔ سب سے پہلی بات، جو آپ ریلی نکالیں گے، جو آپ وہاں پر احتجاج میں بیان کریں گے، پہلے یہ سمجھائیں کہ این آر سی، سی اے اے، این پی آر یہ کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے۔ کیونکہ ہم تو جاتے ہیں، نعرے بازی کرتے ہیں، نعرہ مارتے ہیں، لیکن پتہ نہیں ہوتا ہے کہ یہ این پی آر، این آر سی، سی اے اے ہے کیا۔ اس کا علم ہر ایک احتجاج کرنے والے کو ہونا چاہیے۔ نمبر دو، کوئی بھی مذہبی نعرے نہ لگائیں، جیسے نعرے تکبیر ہے یا کوئی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، ایسے نعرے ہرگز نہ لگائیں، ورنہ احتجاج بدل جائے گا، رخ دوسرا پکڑ لے گا۔ نمبر تین، احتجاج میں ایسا کوئی بھڑکاؤ بیان نہ دیں جس سے آپ کی گرفتاری ہو سکے یا احتجاج کو بند کرنے کا آرڈر آ سکے۔ لہٰذا ایسے کوئی غلط کام، وہاں پر بھڑکاؤ بیان یا لڑائی جھگڑا قطعاً نہ کریں۔ اور نمبر چار، ہمیشہ آپ سترک رہیں، چوکنے رہیں۔ آپ تو نہیں کریں گے، لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ کے درمیان کوئی سرکاری آدمی یا کوئی آپ سے دشمنی رکھنے والا اندر گھس جائے اور آپ کے پر امن احتجاج کو بدل دے اور احتجاج کا رخ ہی پلٹ جائے۔ اسی لیے اس سے بھی مکمل چوکنے رہیں، آس پاس میں دیکھتے رہیں، سترک رہیں، تاکہ آپ کا احتجاج کامیابی تک پہنچ سکے۔ نمبر پانچ، احتجاج میں آپ اپنے ساتھ پڑوسیوں کو بھی بلائیں، اور خاص طور سے جو غیر مسلمین ہیں ان کو اپنے ساتھ جتنا زیادہ ہو سکے اپنے ساتھ رکھنے اور لے کے جانے کی کوشش کریں، کیونکہ اس کا بھی بہت بڑا دخل ہے اس میں۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ دیوبند کی خواتین جاگ گئی ہیں۔ کچھ دنوں سے یہاں پروٹیسٹ چل رہے تھے، لیکن وہ رنگ نہیں تھے جو میں نے اپنی آنکھوں سے آج دیکھا ہے۔ اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی اس محنت کو، آپ کی اس کوشش کو کامیاب کرے، کامران کرے، آمین۔ اخیر میں آپ سے یہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ میری ان باتوں کو ہر احتجاج کرنے والے تک شیئر کر کے ضرور پہنچائیں، آپ لوگوں کی ذمہ داری دیتا ہوں۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔